हमने असर पेश किया था तफसीर इब्न कसीर से पेश किया था। एक मिनट, जरा इन्होंने पेश की है अल्लामा इब्न हजर से तकरीर के अंदर से, हालांकि इब्न कसीर से क्यों नहीं दिखाई? हमारे लिए तो ये उसूल बना कि जो हदीस जिस किताब से पेश की जाए, देखिए जो हदीस जिस किताब से पेश की जाए उसी किताब में उस हदीस की सही बयान की जाए। हमारे लिए ये उसूल है। और जब आप जरा करनी होती है इब्न हजर के पीछे भागे फिर रहे, ये कौन सा उसूल है? के पीछे किसने बात? आप बताएं इब्न हजर की बात। आरबी पर एतराज क्यों नहीं किया था? किया था। अब एक मिनट सदर साहब नहीं बोले साहब, आप एतराज लेकर मुझे दें, मैं एतराज लेकर आपको दूँ। ठीक है, क्या अब्दुल्ला साहब नकल कोई ऐसी बात नहीं, जितना कोई रिमार्क्स नहीं उतना बाकी किताबें मौलवी आसिफ साहब बात कर रहे हैं वो, आपने उनसे बात किया ना, एक उसूल समझाया आपने। उसूल तो गलत समझा रहे हैं ना आप। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आप गलत उसूल समझा रहे हैं। मुझे समझाया बस अंडा के लिए इतराज आप मुझे रहे, मैं आपको इतराज दूंगा। इन्होंने एक तरफ का मुतालबा आपस में ये करेंगे, अब ऐसे करेंगे आपने अपनी टर्म में। ठीक है, आगे कोई ठीक नहीं है, टांग खींचनी नहीं है कभी भी शकता, और सिर्फ जो टाइम शुरू होता जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम मौलवी अब्दुल्ला बड़ाई साहब ने मुझसे बार बार अपनी तारीफ की तकरीर के अंदर मुतालबा किया कि कोई हदीस पेश करो जिसमें इमाम का लफ्ज़ भी हो, फातिहा का लफ्ज़ भी हो और मुक्तदी का जिक्र भी हो। ये बात बार बार दोहराई, इमाम का लफ्ज़ भी हो, मुक्तदी का भी हो जिक्र और सूरत फातिहा का भी हो। इन्होंने कहा कि फ़क्र उम्मा तयस्सरा के अंदर इमाम का भी जिक्र नहीं है, फातिहा का भी जिक्र नहीं है। मैं यही सवाल मौलाना साहब से करूंगा कि इज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फ़स्तमिऊ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून, इस आयत के अंदर किसी भी जगह इमाम का लफ्ज़ है? नहीं है। किसी भी जगह फातिहा का लफ्ज़ है? नहीं है। किसी भी जगह मुक्तदी का जिक्र है? नहीं है। लेकिन जो आयत मैंने पढ़ी है उसमें क्या है? फ़क़रऊ मा तयस्सरा मिनल क़ुरआन, जमा का सीगा है, और जमा का सीगा सबके लिए, सब नमाजियों के लिए, चाहे इमाम है मुक्तदी है, सबके लिए है। और मा तयस्सरा हमने हदीस से लिखा है कि मा तयस्सरा से मुराद सूरत फातिहा भी है। और फिर मेरा मुतालबा खान साहब ये है, इन्होंने मौलवी अब्दुल्ला साहब ने सफा 147 से हदीस पढ़ी, ख़तबना फ़अल्लमना व बय्यना सुन्नतना फ़अल्लमना, और इसी हदीस के अंदर इन्होंने अल्फाज बयान किए। इसी हदीस के अंदर आप रिपीट करके केसट सुन लें, इन्होंने कहा कि इज़ा क़रा फ़अंसितू, इसी हदीस के अंदर लफ्ज़ है। अगर ये अल्फाज अलग थे तो इनको अलग हवाला देना चाहिए था। जैसे हमने सुम्मा क़रा उम्मुल कुरान और सुम्मा क़रा मा तयस्सरा मिनल कुरान अलग अलग सफा 132 और 133 से अलग अलग हवाले दिए थे। इनका भी हक बनता था कि ये अलग अलग हवाले देते कि ये हदीस तो यूं है, इसमें ये लफ्ज़ नहीं है, इसके अलावा मज़ीद के लफ्ज़ है। इन्होंने इस तरह की कोई बात नहीं की, उसी तरह तनाजुर के साथ ही ये अल्फाज बयान करते चले गए हैं। और मैंने इमामुल कलाम मौलाना अब्दुल हई नकवी की, जिन्होंने 9 कौल पेश किए, हनफी है, आलिम है, उन्होंने 9 कौल पेश किए, और उन्होंने 9 मुख्तलिफ जो कौल पेश किए हैं वो सारे के सारे कुतुब हदीस के अंदर मौजूद है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि उन्होंने ये कहा कि जो खिताब माल कुफ़ार, ये जो कौल है और ये जो खिताब है ये कुफ़ार के साथ है। और इन्होंने जनाब हवाला पेश किया तफसीर इब्न कसीर का, और इसमें जनाब अब आइए, इब्न मसूद कहते हैं कुन्ना युसल्लिमु बअज़ुना अला बअज़िन फ़ी सलाति फ़जाअना अल-कुरान, हम नमाज में कलाम करते थे, सलाम करते थे, किरात का जिक्र नहीं है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु का एक कौल। अब अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कानू यतकल्लमूना फी सलाति फलम्मा नज़लत हाज़िल आयतु इज़ा क़ुरिअल कुरान फ़स्तमिऊ लहू व अंसितू। और जनाब आइए, इन्होंने हवाला पेश किया, ज़ोहरी का कौल पेश किया इज़ा क़ुरिअल कुरान, जिसको कि खुद जनाब ये इतना बड़ा इंकिसार कि जिसकी कोई वजह ही नहीं है। आइए जनाब, क़ाल अली इब्न अबी तलहा अली इब्न अब्बास फिल आयति क़ौल इज़ा क़ुरिअल कुरान यानी फी सलातिल मफ़रूज़ति, एक कौल ये आ गया। तलहा बिन उबैदुल्लाह बिन करीम कान रायतु उबैद बिन उमर अता बिन अबी रबा यतहद्दसान वल कासु यक़ुस्सु, एक बात करने वाला बात कर रहा था
اور جو صحابی رسول ان کو کیا کہتے ہیں؟ الا تسمعون للذکر، کیا تو یہ قرآن بیان کر رہا ہے تم اس کے قرآن کو نہیں سنتے؟ وعظ کے اندر، نصیحت کے اندر. اب آئیے جناب ایک اور قول، یہ کس کا ہے؟ سعید بن جبیر، ضحاک، ابراہیم نخعی، قتادہ، شعبی والشعبی اور سدی عبد الرحمن بن زید ان المراد بذلك في الصلاه وقال شعبة عن منصور جناب واذا قرئ القران فاستمعوا له في الصلاه والخطبه يوم الجمعه وكذا روى ابن جريج عن عطاء مثله. اور جناب یہ اسی طرح ابن جريج عطاء سے بیان کرتے ہیں. اور حسن کہتے ہیں في الصلاه وعند الذكر. ابن مبارک کہتے ہیں اذا قرئ القران الانصات يوم الاضحى ويوم الفطر ويوم الجمعه وفيما يجر به الإمام من الصلاة وهذا اختيار ابن جرير أن المراد من ذلك وفي الخطبة وفي الانصراف خلف الإمام وحال الخطبة. یہ جناب یہ جتنے اقوال، مختلف اقوال، جس کتاب کو انہوں نے دلیل بنایا، جس سے انہوں نے بنیادی دلیل پیش کی، اسی کتاب کے اندر مختلف قول ہے کہ یہ آیت خطبے کے بارے میں نازل ہوئی، جمعہ کے بارے میں نازل ہوئی، وعظ و نصیحت کے بارے میں نازل ہوئی، عام قرات کے بارے میں نازل ہوئی، یہ یوم الاضحیٰ کے بارے میں نازل ہوئی، یوم الفطر کے بارے میں نازل ہوئی. اور فقہ کا یہ اصول ہے اذا جاء الاحتمال بدل الاستدلال، کہ جب کسی ایک آیت کے متعلق احتمال آ جاتا ہے، کسی ایک دلیل کے متعلق احتمال آ جاتا ہے، تو اس سے استدلال باطل ہو جاتا ہے، اسے کوئی دلیل نہیں بنایا جاتا. انہوں نے جو اجماع والی بات کہی تھی یہ بالکل غلط اور جھوٹ تھا. میں نے کہا تھا ان کو کہ سند پیش کرو ابن تیمیہ سے لے کر امام محمد تک، جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھوٹ بول دیا. اذا قرأ فانصتوا الكلام صفحہ 147 میں اس روایت کے ساتھ انہوں نے پیش کیا لمنا سنتنا والی، اس میں نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص میرے اوپر من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. اب آئیے نور الانوار فقہ حنفی کی اصول کی مشہور کتاب ہے، صفحہ 193. اب آئیے جناب دیکھیے حنفی علماء کیا کہتے ہیں، اور کہتے ہیں فقرؤوا ما تيسر من القرآن مع قوله اذا قرئ القرآن فاستمعوا له. یہ دونوں آیتیں آپس میں متعارض ہیں. فإن الأول بعمومه يوجب القراءة، پہلی سے قراءت امام کو مقتدی کو ثابت ہوتی ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. اذا قرئ القرآن، ان نے کہا کہ اس میں امام کا ذکر نہیں ہے، مقتدی کا ذکر نہیں ہے. میں نے پہلے کہا کہ سورہ فاتحہ بھی قرآن ہے، اور میں نے تفصیل سے دکھایا کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقتدی کے بارے میں فرمایا تھا، تو میں نے مقتدی کا لفظ بھی دکھایا. تو جب مقتدی ہوگا تو اس کا امام بھی ہوگا، اور جب فاتحہ قرآن ہے تو اس پر ساری بات فٹ آئی کہ جب قرآن کریم پڑھا جائے گا تو پیچھے خاموش رہنا ہے، تو اس میں مقتدی کا لفظ بھی تفسیر میں آ گیا اور امام کا لفظ بھی آ گیا. تو میں نے ان کا مطالبہ وہ پورا کر چکا ہوں، لیکن کیونکہ ان کا ماننے کی نیت ہی نہیں ہے، اس لیے ان کا اس بات کی طرف دھیان نہیں ہے. میں نے دوسری بات یہ انہوں نے کہا کہ اس بارے میں 9 قول ہیں کہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. اس کے بارے میں 9 قول ہیں. اذا جاء الاحتمال بطل الاستدلال، یہ مولوی صاحب کو اصول تفسیر سے نہ واقفیت تھی، اس لیے یہ بات کہی. یہ میرے پاس الطبیات فی علوم القرآن ہے. كذلك اذا اتى بفاق تعقیبیۃ داخلۃ علی مادۃ النزول كقوله حرس كذا اور سنن نبی علیہ السلام ان كذا فنازلت هو نص صریح فی سبب النزول ایضا. جب نازلت کے مادہ پر، نزول کے مادہ پر فا داخل ہو تو وہ سبب نزول ہوتا ہے. جس پر فا داخل نہ ہو وہ سبب نزول نہیں ہوتا، بس اوقات استدلال بھی ہوتا ہے. یہ بات علامہ ابن تیمیہ نے بھی فرمائی. نازلت حاصل آیا فی قضا یراد بہ تارتن سبب النزول، کبھی اس سے مراد سبب نزول ہوتا ہے. یراد بہ تارتن ان ذلک داخل فی الآیہ، کبھی مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ حکم بھی آیت میں داخل ہے. وَإِن لَمْ يَكُنْ سَبَبٌ فِيهِ، حالانکہ سبب نزول وہ نہیں ہوتا. میں نے جو تفسیر پیش کی تھی شان نزول کے بارے میں، میں نے جو تفسیر پیش کی تھی یہ حضرت امام زہری سے نازلت حاضر آیا فی فتم من الانصار، انصار کے ایک شخص کے بارے میں یہ نازل ہوئی. حضور السلام کلما قرأ شیئا قرأہ، جب حضور کچھ پڑھتے تھے تو وہ بھی قرآن پڑھتا تھا. فنازلت کس نے کہا فنازلت یہ نازل ہو پڑی، یہ قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی. یہ فا کے داخل ہونے سے یہ پتہ چل گیا کہ شان نزول یہ ہے، باقی جو نازلت ہے وہ استدلال ہے، شان نزول نہیں ہے. میں نے اس کا یہ تفسیر کا اصول سمجھایا. جس کو اصولی سمجھ نہ آئے تو وہ اس سے استدلال کیا کرے گا. یہ میرے پاس یہ سنن کبریٰ بحقی صفحہ 155 ہے. فنازلت جب نزول پہ فا